سر حرم کی فضاؤں میں تب جا رہی ہے. یہ ایسے منظر ہیں کہ اس پر سبحان اللہ کہنے کو دل چاہتا ہے. خانہ کعبہ کے اطراف پرندوں کا طواف یہ روح پرور مناظر ہیں. کرونا وائرس کے خدشے پر مطاف میں طواف ایک ہفتے سے بند ہے, لیکن یہ ہر مسلمان کے لیے بہت روح پرور منظر ہے کہ خانہ کعبہ کے اوپر ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر طواف اس وقت ہو رہا ہے. مطاف خالی ہے لیکن حرم کی فضاؤں میں طواف ہو رہا ہے. خانہ کعبہ کے اطراف پرندوں کے طواف کے یہ روح پرور مناظر خوبصورت ترین مناظر ہیں. کرونا وائرس کے خدشے پر مطاف میں طواف ایک ہفتے سے بند ہے, اور ہم لوگوں کے اس پر تاثرات دیکھتے ہیں, کچھ افسوس کا اظہار کرتے ہیں, کچھ یہ کہتے ہیں کہ شاید اللہ رب العزت ہم سے ناراض ہو گیا ہے, اس وجہ سے اپنے قریب آنے نہیں دے رہا ہے, طواف کرنے نہیں دے رہا ہے. لیکن یہ آپ دیکھیے, یہ آسمان پر اللہ رب العزت کی ثنا خوانی ہو رہی ہے, اللہ رب العزت کے حرم کا طواف ہو رہا ہے. بہت خوبصورت منظر اس وقت آنکھوں کو دیکھنے کو مل رہا ہے, جو بہت ہی زیادہ بھا رہا ہے, بہت خوبصورت لگ رہا ہے کہ یہ دنیا, یہ چرند پرند اللہ رب العزت کی ثنا خوانی کے لیے بنائے گئے ہیں, اور اگر زمین پر انسان نہ کر پائیں تو آسمان پر یہ پرندے موجود ہیں جو حرم کا طواف کر رہے ہیں. تو پروگرام میں ناظرین اب اگلے ٹاپک کی جانب بڑھتی ہوں.